عليه وسلم يرشدنا ومولانا قدرة المقدس أن نقول الشاعر في محمد المساح كلام الله بوضوح كلام كلام معرفة محبة اس وقت آپ حضرات کو دیکھ کر سمجھنا چاہتا ہے توفیق الہی قدر الہی وقت کی دعاؤں اور جوہات کی برکت سے اس کی تشریح آپ کے سامنے پیش کی جاتی ہے. آج کا یہ کلام ہے, اس کا عنوان ہے کوئی عادت برتتا ہوں تیری چوکھٹ پہ سر اپنا, کوئی عادت برتتا ہوں تیری چوکھٹ پہ سر اپنا. دنیا کی ضرورت ہو یا آخرت کی ضرورت ہو, کاروبار سے متعلق ہو, بچوں سے متعلق ہو, فیملی سے متعلق ہو, گھریلو معاملات ہوں, بیوی بچوں کا کوئی معاملہ اٹک رہا ہو, کورٹ کچہری کا کوئی مسئلہ ہو, میرے قابل احترام مسلمان بھائی ہو, میری اور آپ کی جتنی دنیا اور آخرت کی ضرورتیں ہیں, ہو سکتی ہیں یا آپ سوچ سکتے ہیں یا آپ ذہن میں لیے بیٹھے ہیں یا ذہن میں بھی نہیں آئی, آگے چل کے آپ کو پیش آئے گی, اس سب کا حل کیا ہے اور یقینی حل جس میں سب کا برابر سب کو چھوے کی گنجائش نہیں. کاندھلا ہندوستان میں ایک شہر ہے, ہمارے ضلع کے اندر ہے, وہ مظفر نگر کے اندر کاندھلا پڑتا ہے. مظفر نگر کاندھلا سہارنپور دیوبند بڑے بڑے علماء کا مرکز رہا ہے اور بڑے علماء یہاں سے پیدا ہوئے. تو میں جا رہا تھا سفر میں, راستے میں ایک جگہ کچھ دوست احباب تھے, انہوں نے روک لیا, جیسے کہ ملنے والے ہوتے ہیں, ذرا دو منٹ مکان پہ آ جائیں, پانچ منٹ کے لیے آ جائیں, چلے گئے ہم چائے پانی وغیرہ میں پانچ دس منٹ. تو ان کی دیوار پر, ان کے مکان کی دیوار پر ایک نقش میں نے لکھا ہوا دیکھا, اور اس نقش میں یہ تھا برائے حل جمیع مشکلات. جو آدمی اس نقش کو صبح و شام دیکھ لے اس کی تمام مشکلیں حل ہو جائیں گی. یہ لکھا نقشہ. مکان کے مالک کو میں نے پوچھا, یہ نقشہ آپ کہاں سے خرید کے لائے؟ اللہ جگہ سے. میں نے کہا اس عامل کو, اس بنانے والے کو آپ نے یہ نہ کہا کہ اتنی مشقت اٹھانا, لکھنا, جبریں کرانا, تیار کرانا, بیچنے کی ضرورت اٹھانا, مجھے کیا ضرورت ہے ان ساری تکلیفوں کی؟ اللہ کے بندے اپنے گھر کے دل کمرے میں دیوار پہ ایک لٹکا لے, صبح و شام دیکھ لے, تیری ساری مشکلیں حل. تیرے گھر میں پیسے بھی آ جائیں گے, تجھے بیوی بھی مل جائے گی, تجھے اولاد بھی مل جائے گی, تیرا کاروبار بھی بنے گا, سارے مسئلے حل ہوں گے. تو کیوں اس پریشانی کو اٹھا رہا ہے؟ دھوکا, خدا, مکر ہے, فریب ہے. لیکن میرے بھائیوں, بزرگوں, دوستو, ایک جگہ جلسہ تھا, وہیں بہت لوگ تھے, اس میں کم از کم 15-20 ہزار لوگ تھے. میں نے یہ قصہ سنانے کے بعد کہا میں بھی اپنے اللہ کی طرف سے ایک ایسا تعویذ پیش کرتا ہوں کہ جو اس تعویذ کو اختیار کر لے تو 101% اس کی تمام پریشانیاں اور مشکلیں حل ہو کر رہیں گی. وہ کیا تعویذ ہے؟ اصل میں ہم آج قرآن پڑھتے تو ہیں, کچھ تو ہیں جو پڑھتے ہی نہیں, کچھ مخصوص صورتیں یاد کر رکھی ہیں بس ان کو پڑھتے ہیں. قرآن کریم جیسی نعمت, اللہ اکبر کبیرہ, اللہ اکبر کبیرہ. آپ ایک بات بتاؤں, دنیا میں جتنی دینی اور دنیاوی نعمتیں ہیں اس وقت موجود, جتنی دینی اور دنیاوی نعمتیں ہیں ان میں سب سے اونچا مقام قرآن پاک کا ہے, سب سے اونچا مقام. دلیل, قرآن کریم ہی واحد ایسی نعمت ہے جو اللہ کی ذات سے نکلی ہے, غیر مخلوق ہے, غیر پانی ہے, فنا نہیں ہوگی, باقی ساری چیزیں پانی ہے, سارا سب کچھ پانی ہے. اور قرآن گویا کہ ہمارے خالق و مالک کی طرف سے ایک لیٹر ہے, ایک خط ہے. میں ایسا ہوں, میں یہ ہوں, مجھے پہچانا ہوں, میں یوں کرتا ہوں, جب تم یوں کرو گے تو یہ کروں گا,
جب تم یہ کرو گے تو یہ کروں گا, میں تمہارے حالات بگاڑوں گا جب تم یوں چلو گے. وہ جہاز کی پگاؤں میں وہ قرآن کو لے کے بیٹھا ہو, لائٹ آف, اپنی لائٹ جلا رکھے اور اسے پڑھ رہا ہے اور غور سے پڑھ رہا ہے, اپنا یتدبرون القرآن. کیا ہوا ان کو, یہ غور کیوں نہیں کرتے جب پڑھتے ہیں؟ توفیق الہی, فضل الہی اور میرے حضرت والا کی دعاؤں کی برکت سے چیلنج کر کے دنیا بھر کے انسانوں کو کہتا ہوں, اگر اس مجمع میں پڑھے لکھے بیٹھے ہو, جدید سائنس اور ٹیکنالوجی والے بیٹھے ہو, سوچ سمجھ کر اعلیٰ وزیر بصیرت کہتا ہوں, دنیا اور آخرت کے ہر مسئلے کا حل قرآن میں موجود ہے. ایک میرے جاننے والا جدید تعلیم یافتہ, میں نے اس کو توجہ دلائی تو اس نے تھوڑا قرآن پڑھنا شروع کیا, تو جب وہ قرآن کی طرف آیا تو مجھ سے کہتا ہے کہ میں تو حضرت حیران ہوں کہ علماء جن کو اللہ نے قرآن دیا ہو, قرآن جیسی نعمت دی ہو اور وہ دردر کی ٹھوکریں کھائے, کبھی نہیں ہو سکتا. معلوم ہے دل میں عظمت نہیں ہے, عظمت ہر مسئلے کا حل. اور صاحب قرآن سے چلو نماز پڑھ لو گے, آپ تقریر کر لو گے, بیان کر لو گے, قرآن پڑھ کے آپ یہ مجھے بتاؤ دو کہ روزی کیسے ملے گی؟ چار وعدے سنو, چار وعدے اللہ کے, تو اے میرے بندے یہ کر میں تجھے روزی دوں گا, تو یہ کر میں تجھے روزی دوں گا, تو یہ کر میں تجھے روزی دوں گا. وعدوں پہ یقین نہیں ہے, اس لیے نقصان ہو رہا ہے, پریشانی اس لیے. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, زمین پہ چلنے والے جتنے جانور ہیں ان سب کی روزی اللہ نے اپنے ذمے رکھ لی ہے. میں ایک دن خواب میں تقریر کر رہا تھا, خواب کی تقریر ہے یہ, خواب کا واضح ہے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے خواب ایسا لگتا ہے بالکل جیسے جاگا ہوا ہے آدمی. تو خواب میں ایک دن تقریر کر رہا تھا, کیا تھی تقریر, پہاڑوں کے اوپر میں کھڑا ہوں اور پوری وادی مجموعہ پڑا ہوا ہے, بہت بڑے بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں. میں ان سے کہہ رہا ہوں, اے لوگو, اگر اس کائنات کا کوئی رب اور پالنے والا نہ ہوتا تو مجھے اگر آپ کو روزانہ راستے میں پتہ نہیں کتنے پرندے سڑکوں پر, روڈوں پر, جنگلوں میں مردار پڑے ہوئے ملا کرتے. کیوں میرے بھائی, ان کے پاس تو لیکن فور ٹمارو, ان کے پاس نو کچھ بھی نہیں ہے, ان کے پاس کوئی رزق نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, صبح کا ناشتہ تک نہیں ہے. دیکھا کسی کبوتر کو ٹینشن میں, وہاں یوں بیٹھا ہو اوپر درخت میں, یوں ٹینشن میں بیٹھا ہو کہ میرے کو کیا ہوگا, میرا کوئی ٹینشن نہیں. ارے وہی کل کی بات لوٹاتا ہوں, اللہ کو مانو جیسا ماننے کا حق ہے, اللہ پر ایمان لاؤ جیسا ایمان لانے کا حق ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلہ, اگر تم اللہ پر ویسا بھروسہ کرنے لگ جاؤ جیسا بھروسے کا حق ہے, لروزے تم, تو تمہیں ایسی روزی دی جائے جیسے پرندوں کو روزی دی جاتی ہے. تب دو خماسن وتروح بطانا, صبح کو پیٹ خالی جاتے ہیں, شام کو پیٹ بھر کے آتے ہیں. میں کبھی صبح کو واک کرنا میرا ایک معمول ہے, معمول ہے, عادت ہے, صبح کو واک کرتا ہوں تو وہاں ساؤتھ افریقہ میں جب نکلتا ہوں تو دیکھتا ہوں شام کے وقت بھی اثر کے بعد اور صبح کو بھی پرندوں کی ایک قطار ہوتی ہے ایسے چلی جا رہی ہے. سچ کہہ رہا ہوں آپ لوگوں کو, کبھی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں, آنسو آ جاتے ہیں. یہ انسان اللہ کو بھول کر کتنی پریشانیاں اٹھا رہا ہے, کتنی زحمتیں, تباہی بربادی ہمارے ہاتھوں میں, ہم اپنے ہاتھوں, ہمارے اعمال اس کا سبب ہے. اگر اللہ پر صحیح یقین ہو, صحیح بندگی ہو, بندگی اے میرے بندے, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, کس چیز نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا اپنے کریم رب کے ساتھ, تو نے رب کو پہچانا ہی نہیں. پیدا ہوا ساری چیزوں کو پہچاننا شروع کیا. میرے بھائی پانچ سوال ہمیشہ کہتا ہوں بیان میں,
अपनी औलाद को स्कूल में भेजो, कॉलेज में भेजो, यूनिवर्सिटी में भेजो, जो करना करो, लेकिन पहले सच्चा मुसलमान बनाओ और हर मर्द औरत अपने बच्चों को ये पांच सवाल पहले सिखाए। पांच सवाल सुनो गौर से, पांच सवाल। नंबर एक, तू कहां से आया? मेरे बच्चे कहां से आया तू? मेरे बेटे बेटी जानते हो कहां से आए? हाँ, अल्लाह के पास से आए। अच्छी बात। तुझे कहां जाना है? ये लोग मरते हैं ना, कहते हैं मर गए मर गए, हमारे यहां ऐलान होता है रेडियो पर, मरहूम फलां का जनाजा फलां कब्रिस्तान में इतने बजे होगा। मेरी बच्ची एक दिन कहने लगी कि अभी ये कौन सी फैमिली है मरहूम? सुबह से मरहूम फैमिली के बहुत लोग इंतकाल कर गए। मैं बार बार सुन रही हूँ मरहूम फला, ये कौन सा खानदान है? मैं कभी सुनती नहीं मरहूम। जैसे होता है ना, मैं मैंने गुजराती है, उर्दू है, फला, ये मरहूम भी कोई खानदान है क्या? तो मेरे भाइयों, कहां से आए हो, कहां जाना है? दो सवाल हो गए। तीसरा, कितने दिनों के लिए आए हो? चौथा, किसने भेजा है? और पांचवा, क्यों भेजा है? इसलिए भेजा था कि दुनिया में मुनहमिक हो जाओ, धूम ध्यान रात दिन, रोजी पैसा दौलत माल, रोजी पैसा दौलत माल, माना ये भी तो जरूरी है ना कमाना। एक एक कस्बे हलाल, एक एक हिस्से हलाल। ताजिर लोगों में मैं बयान किया करता हूँ अल्लाह ताला की तौफीक से, तो उन्हें पता चलता है कि हम तो समझे थे यार, हम तो इबादत में लगे हैं, हलाल कमाई कर रहे हैं, ये भी तो इबादत है। हकीमुल उम्मत मुजद्दिदे मिल्लत हज़रत थानवी ने लिखा है, कस्बे हलाल इबादत है और हिस्से हलाल बहुत बड़ा गुनाह है और दिल के लिए जुल्मत है। मौलाना फर्क बताइए, आप हम नहीं समझे क्या फर्क है दोनों में? सुनो क्या फर्क है। हजरत ख्वाजा अलीउल हसन मसूद रहमतुल्लाह फरमाते हैं, कस्बे दुनिया को कर हवस कम रख, कस्बे दुनिया तो कर हवस कम रख, इस पे तू दीन को मुकद्दम रख, देने लगता है ये चराग धुआं, एक जरा इस किलो को मद्दम रख। वो जो लालटेन होती है ना, जलाते हैं देहातों में गांव में, उसकी जो बत्ती होती है वो रोशनी देती है, लेकिन जरा ज्यादा तो कर दो तो वो जो चिमनी लगी है उसमें वो सिया और काली हो जाएगी और अभी रोशनी दे रही है, अभी अंधेरा हो जाएगा। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, बुरा न मानना, गौर से सुनो, आज ताजिरों का यह हाल है। मैं ताजिर भी हूं, पहले आपको बता दूं, अल्हम्दुलिल्लाह तौफीक इलाही बदले खुदाबंदी से बगैर किसी तनख्वाह के मदरसे में पढ़ाता हूं, तिजारत अल्लाह ने दी है, ताजिर हूं, जानता हूं नशे को फराज। एक वक्त ऐसा आता है कि ये तिजारत अपने अपनी तरफ इतना खींचती है, इतना खींचती है, रात दिन धुन ध्यान हर वक्त इसी चक्कर में। अब हदीस शरीफ पेश करूंगा और से सुनना, हदीस शरीफ से अपने ऊपर तजवीज देना, मैं इसमें मुबतला तो नहीं हूं। عن عبد بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم إرشاد فرمايا خصلتان من كان دافيه كتبه الله شاكرا صابرا دو خصلتیں دو باتیں جس میں ہوں اللہ تعالیٰ اس بندے کو شکر گزار بھی لکھتے ہیں اور صبر والا بھی لکھتے ہیں واہ جی واہ خوب بات ہوئی شاکر بھی اور صابر بھی ہاں شاکر بھی اور صابر بھی کیا نمبر ایک من نظر فی دینہ جو اپنی دین کے سلسلے میں اس آدمی کو دیکھتا ہے جو اس سے بڑا ہوا ہے یار میں صرف فرض پڑھتا ہوں دیکھو یہ نوافل ارے میں تہجد نہیں پڑھتا تو دیکھو یہ تہجد ارے میں نے صرف رمضان گزارا ہے اللہ کے راستے میں خانقاہ میں اللہ کے پاس یہ چھ مہینے سے وہاں پڑا ہوا ہے ارے یار
میں نے صرف 1000 رین خرچ کیے، یہ دیکھو تو 1,00,000 رین اس نے خرچ کر دیے۔ حضرت عمر فاروق آدھا لے کے آئے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ سارا گھر کا لے کے آ گئے۔ تو وہ رات دن دیکھتا ہے کہ دین میں کون زیادہ پڑھ رہا ہے، اور جو دیکھتا ہے نا کہ پڑھ رہا ہے اس کے پیچھے چلتا ہے، اس کے پیچھے چلتا ہے۔ وہ یہ نہیں کہتا ایٹ لیسٹ آئی ایم پرفارمنگ 5 ٹائمز صلاۃ، ابھی تو زمانہ ایسا ہے کم از کم میں 5 وقت کی نماز تو پڑھ رہا ہوں۔ مائی ڈیئر، دیر از نو ایٹ لیسٹ ان دین، دین میں ایٹ لیسٹ نہیں ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں سب سے پہلے تو بیٹھو، سب سے پہل تک۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک بادشاہ سے کیا کہا تھا، اسلم تسلم، تو اسلام لے آ، مسلمان بن جا، محفوظ ہو جائے گا۔ یہ میں جب پڑھاتا ہوں تو پورا گھنٹہ جاتا ہے اس ایک ورڈ پر، ایک پورا پیریڈ چلا جاتا ہے اس لفظ پر، اسلم تسلم۔ اسلام کیا مانا؟ سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخن تک اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو۔ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن آنکھوں سے جا کے ٹی وی بھی دیکھ رہا ہے، ٹی وی بھی دیکھ رہا ہے، نماز تو پڑھ رہا ہے، کانوں سے گانے بھی سن رہا ہے، میوزک بھی سن رہا ہے، اور اپنی محبوبہ کا آیا ہوا خون چپ چاپ وہاں بیٹھ کے سن رہا ہے کان لگا کے۔ نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن زبان سے غیبتوں میں لگا ہوا ہے۔ ہمارے حضرت والا دامت برکاتہ العالیہ فرماتے ہیں، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، سن لو اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے۔ یہاں باپ پی کے معنی میں ہے، یعنی کیا مطلب، اللہ کے ذکر میں اس طرح آ جاؤ کما ان سمک تطمئن فی الماء لا بالماء، جیسے مچھلی پانی کے اندر جب ہوتی ہے نا تو اسے سکون ملتا ہے۔ آپ پوری پانی میں لگا دو لیکن ذرا سی دم پکڑ کے اوپر سے یوں رکھو، اسے سکون بھی نہیں لے گا۔ یہ جو آج ہمارا سکون چھنا ہوا ہے، اور جس سے دیکھو پریشان، جس سے دیکھو پریشان، کیوں؟ نماز پڑھ رہے ہیں، زکات بھی دے رہے ہیں، عمرے بھی بہت کر رہے ہیں، لیکن جیسے آفس میں جا کے بیٹھے، ادھر بھی لڑکی، ادھر بھی لڑکی، ادھر بھی لڑکی۔ اللہ کے بندے، صبح سے شام تک تو آنکھوں کے زنا میں مبتلا ہے، تو کانوں کے زنا میں مبتلا ہے، اور کتنی مرتبہ تو خلوت ہو جاتی ہے، مجھے نہیں یہاں کا معلوم۔ سعودی عربیہ میں بے انتہا سارے ڈاکٹر، تقریباً سارے، کیا مطلب سارے، میں نے 16 سال میں وہاں کوئی ایسا ڈاکٹر نہیں دیکھا جس کی سگریٹ کی مرض ہو۔ اور فائل پیش کر رہی ہے نا اندر، تو ڈاکٹر بیٹھا، بٹن ایسے، بٹن پریس کیا، دبایا، آٹومیٹک بٹن، ادھر سے وہ کھلا، یہ گئی اندر لاک، تو کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہے، کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا، وہ ہے اور اندر وہ لڑکی ہے۔ نہیں، مجھے تو کچھ نہیں ہوتا۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مصیبت یہی تو ہماری آج آ گئی کہ ہمارے اندر سے یقین نکل گیا۔ کیا فرمایا؟ جہاں ایک مرد اور عورت جمع ہوں گے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ وہاں تیسرا شیطان نہ ہو، ضرور تیسرا شیطان ہے۔ جو یہ کہتے ہیں مجھے تو کچھ نہیں ہوتا، وہ دھوکے میں ہے، تیسرا شیطان۔ اس لیے خلوت، خلوت ہے محرم ہے، حرام ہے خلوت۔ تو کہاں سے آج آپ کو ملیں گے صادق، سچے، قابل اعتماد، بھروسے والے، کہاں سے مل جائیں گے؟ شریعت کہتی ہے گواہ لاؤ۔ کیسے گواہ ہونے چاہیے؟ عادل ہونے چاہیے۔ کہاں رہ گئے مدافعت ان کی؟ تو میرے بھائی، میرے عرض کرنے کا منشا یہ ہے، نمازیں بھی پڑھی، وابین بھی پڑھے، تراکی بھی پڑھے، اشراق پڑھے، آپ گاڑی میں بیٹھ کے چلے تو کام پہ جاب ہے، دور ہے، تو دو لیڈیز جو ہے لفٹ کلب ہے ان کا، دو لیڈیز اس میں شامل ہے اور دو جینٹس ہیں، تین پیچھے بیٹھے ہیں، دو لیڈیز بیٹھی ہے، جینٹس اور ایک آگے بیٹھا ہے، پانچ مل کے جا رہے ہیں۔ کیا بول صاحب، اتنا خرچہ کیسے اٹھائے؟ ارے خدا کے بندے، خرچہ دینے والا اوپر ہے، اللہ کی ذات عالی ہے، وہ خود انتظام کرے گا۔ یقین میرے بھائیوں، میں نے آپ کو کل بھی کہا، اللہ کی ذات پر اگر بدر والی بات نہیں چلتی، وہاں
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا زمانہ ہے، حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ گورنر ہے مصر کے، یہ مئی جون کا مہینہ آیا، دریا نیل خشک ہونے لگا، لوگوں نے حضرت عمر بن العاص کو خبر کی حضرت دریا نیل خشک ہو رہا ہے تو کیا کرے، کہ جاہلیت کے زمانے سے یہ رواج ہے ایک خوبصورت سی لڑکی لائی جاتی ہے اس کو زیورات وغیرہ پہنائے جاتے ہیں اور اس کو اس میں ڈال دیا جاتا ہے، بھیٹ چڑھا دیا جاتا ہے، جب بھیٹ چڑھاتے ہیں تو دریا پھر چلنے لگتا ہے۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یہ اسلام اس کو حرام قرار دیتا ہے، کسی کی جان بھیٹ نہیں چڑھائی جا سکتی۔ زمین پار آج کل ایک فرقہ ہے دنیا میں، اسے سدنزم کہتے ہیں، سدنزم یعنی شیطان، وہ سحر کی قبیل کا ہے، جادو وغیرہ کی، وہ انسانوں کا خون پیتے ہیں، وہ طبقہ جادو کرتے ہیں انسانوں کا خون، چھوٹے چھوٹے بچوں کی تلاش میں رہتے ہیں، کیونکہ شیطان ان کو کہتا ہے کہ ان کے دل چاہیے، گردہ چاہیے، بھیجا چاہیے، دماغ چاہیے، وہ کاٹو ان کو بچوں کو اور کاٹ کے لا کے ہم کو دو۔ تو ایک کاٹے کو میں نے پوچھا وحشی کو، تو وہاں جو ہے اپنے یہاں پہ اس نے، میں نے اس کو پوچھا کہ کیا کرو گی تم، اس سے کیا ہوگا، دین آئی ہیو پاور، واٹ آئی وانٹ ٹو ڈو آئی کین ڈو آفٹر دیٹ، میں اس کے بعد ایک پاور رکھوں گا اپنے اندر، جو چاہوں وہ کر سکتا ہوں، اس لیے اس پاور کے لیے میں نے سنگام کرتا ہوں۔ اور سے سنو ذرا، اور سے شیطان کو اللہ نے مہلت دی، اس لیے کچھ چیزیں نظروں کی نظروں سے دکھیں گی کہ ایسا ہو رہا ہے، اور سن لو دجال کے فتنے سے صرف وہ شخص محفوظ رہے گا جو اپنے اللہ کو آنکھوں سے چاہے کچھ نظر آئے لیکن اپنے اللہ کے وعدوں پہ یقین کے ساتھ چلتا ہے، وہ دجال سے محفوظ رہے گا۔ آج حضرت مفتی صحیح صاحب بارے پوری نے ترمذی کی شرح میں لکھا، دجال ایک تو بڑا ہے ایک چھوٹے دجال ہے، یہ پوری فضا میں پھیلے ہوئے ہر طرف چھوٹے چھوٹے دجال ہے، اگر ایسا کیا وطن سے نکال دیا جائے گا، نکال، ساری زمین اللہ کی ہے، تم یہاں سے نکالو گے مجھے اللہ کہیں پناہ دے دیں گے، ہاں کاروبار بزنس سب کچھ تباہ ہو جائے گا اگر ایسا کیا۔ ارے کیا بزنس کی بات کرتے ہو، ہم رزق کے پیچھے نہیں چلتے، جب رزاق ساتھ ہے پرواہ نہیں ہے، پرواہ نہیں ہے، پورا قرآن بھرا ہے، تمام انبیاء اور رسل کو یہی دھمکی دی گئی، وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا، لوٹ جاؤ ورنہ نکال دیں گے۔ بہرحال زندہ یہ بات تھی، دیکھ چڑھا لو، حضرت عمر عاص رضی اللہ عنہ نے منع فرمایا کہ نہیں اسلام میں جائز نہیں، وہ تو خشک ہوتا چلا جا رہا ہے صاحب، خشک ہو گیا، آبادی نے نقل مکانی شروع کر دی۔ حضرت عبد العاص رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو خط لکھا کہ حضرت ایسا ہو رہا ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ 14-15 پیوند والے، پیوند لگے ہیں کپڑوں پہ 14-15، فخر کرے عالم، لیکن حکم کہاں چل رہا ہے جی، کہاں چل رہا ہے حکم، زمین و آسمان کی فضاؤں پر، دھرتی پر، سمندروں پر، زلزلان ڈنڈا مارا ہوں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مدینے کی زمین پر، ہلتی ہے ابھی تیرے اوپر عزم ہے، کیوں ہل رہی ہے، رک گئی تھی، آج زلزلوں سے ہم سبق نہیں لیتے، زمین میں کھانے کو تیار، کیوں، اتنی میرے اللہ کی بغاوت، میرے خالق کی اتنی بغاوت، اب میں تیار بیٹھی ہوں کہ تمہیں نکل جاؤں۔ سمندر اپنی موجوں کے ساتھ، کالی کالی موجوں کے ساتھ نکلنے کو تیار۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پرچی پہ لکھا، کیا لکھا سنو، لا الہ الا اللہ پڑھنے والو، اللہ کو ماننے والو، کیسا مانا اللہ کو، قرآن پڑھو، قرآن میں دیکھو اللہ کون ہے، پتہ چلے گا، جب اس مزے کو لوٹ لو گے پھر ساری کائنات ایسی لگے گی جیسے لاش ہے، کچھ نہیں ہے، اور تم تو غریب ہو اس ملک کے جس نے ثابت کر دیا کہ جس نے لا الہ الا اللہ کو مضبوطی سے پکڑ لیا ساری کائنات اس کا کچھ نہ بگاڑ دے گی۔
خدل قاف بن عبد الله عمر امير المؤمنين الى نيل مصر. اللہ کے بندے عمر امیر المؤمنین کی طرف سے مصر کے دریائے نیل کے نام یہ خط ہے. اما بعد, حمد و ثنا کے بعد, اوہ سبحان اللہ, فَإِن كُنْتَ تَجْرِي مِن قِبَلِكَ, اے دریائے نیل اگر تو خود بہتا ہے تو تیری ضرورت نہیں ہے ہمیں, فلا تجری. وَإِن كُنْتَ تَجْرِي بِأَمْرِ اللَّهِ الْوَاحِدِ الْقَهَّارِ فَنَسْأَلُ اللَّهَ الْوَاحِدَ الْقَهَّارِ أَنْ يُجْرِيَكَ. اور اگر تو اس اکیلے اللہ کی قدرت سے, اجازت سے, فیصلے سے بہتا ہے, ہم اسی اللہ سے بھیک مانگتے ہیں کہ تجھے بہنے پر مجبور کر دے. میرے بھائیو, بزرگو, دوستو, آج میں بھی مسلمان بھی حضرت سفیان ثوری رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا صحابہ میں ہم نے کیا فرق, کوئی خاص فرق بتائیں گے؟ فرمایا اگر تم ان کو دیکھتے تو پاگل کہتے, اور اگر وہ تمہیں دیکھتے تمہارے سلام کا جواب نہ دیتے کہتے تو کافر ہے. حضرت مولانا یونس پونہ والے جماعت تبلیغ کے بزرگ تھے, ان کے بیان میں میں نے خود اپنے کانوں سے سنا, حضرت حسن بصری کی قبر پہ جو لکھا ہے قدبے پہ کسی جگہ جہاں بھی قبر ہوگی کہ اگر تم صحابہ کو دیکھتے تو پاگل کہتے, کیوں پاگل کہتے, سب کچھ اللہ کے لیے لٹانے میں تیار, مٹانے میں تیار, جان جائے جائے, مال جائے جائے, وطن جائے جائے, کاروبار, بزنس, مال, اولاد, بچے, جو ہو ہمارا نبی اور اس کا حکم ہم سے نہ چھوٹے. اس لیے آ جاؤ بیویوں سے بات کرو, کہیں گی یہ پاگل ہو گیا میرا شوہر, کس مولوی نے پٹی پڑھا دی, سے کہاں جا رہا ہے, کیا کر رہا ہے, اچھا خاصا ٹھیک ٹھاک تھا, کما رہا تھا, بے وقوف ہے وہ شخص. رزاق کو ڈھونڈنے جو نکلا ہو, جو رزاق کو ڈھونڈنے نکلا ہو, اللہ اس کے لیے ایسے راستے کھولتے جاتے ہیں تمہیں سمجھ نہیں آئے گی. یہ انسین چیزیں ہیں بغیر دیکھے جانے والی. ایک پردہ ہے صرف جو ہائی ہے, قرآن کو ایسے پڑھو جیسے آنکھوں کے سامنے بھی اتر رہا ہے. جو میرے اللہ نے, میرے رب نے قرآن میں اتار دیا, میرے دوستو, 101% نہیں 1000% وہ ایسا یقینی ہے. یہ صحابہ کا معاملہ تھا. ہائے, بہت بڑی خلقت جمع ہے دریائے نیل کے سامنے مذاق اڑانے کے لیے. عیسائی بھی جمع ہے وہاں, مسلمان بھی بہت سارے جمع ہیں. ایک پرچی رب لڑکی ڈالی جاتی تھی, یہ پرچی ڈال کے کیا ہو جائے گا؟ ہائے میرے بھائیو, میں گیا ہوں وہاں, ایک کیا آیا, حالات بہت خراب تھے ان دنوں, پانچ جگہ مجھے پکڑا, پانچ جگہ. ایک جگہ پکڑ کے کہتے ہیں تم مصری ہے, میں مصری نہیں ہوں بھائی, تیرا باپ, لیکن باپ بھی مصری نہیں ہے, ماں بھی مصری نہیں ہے, کیا ہو گیا تمہیں؟ وہ چاہتے تھے کہ کسی طرح شاید یہ افریقی پاسپورٹ بنا کے آیا, لیکن یہ مصر کا ہے, کوئی اخوان المسلمین نہیں رہا ہوگا. پانچ جگہ پکڑا, میں نے کہا جاؤں گا, حالات خراب تھے, دیکھ کے آیا. میرے بھائیو, بزرگو, دوستو, جیسے ہی وہ پرچی اس دریائے نیل خشک میں ڈالی گئی, فوراً وہ دریائے نیل ایسا بہنا شروع ہوا ہے کہ آج تک اس کے بعد کبھی بند نہیں ہوا. یاد رکھو, اللہ تعالیٰ کی مدد اسی یقین پہ آتی ہے. اے بس, لا الہ ہے مقدم کلمہ توحید میں. ہمارے حضرت کا شعر, کسی نے پوچھا میں اپنے کلمے کو کیسے پختہ کروں, فرمایا کلمہ خود سی بات ہے, کیسے پختہ کرو. لا الہ ہے مقدم کلمہ توحید میں, تیرے حق جب جائے گے تب دل میں حق آ جائے گے, تیرے حق جب جائے گے تب دل میں حق آ جائے گے. وہ بات بیان کر کے بس ختم کرتا ہوں, اور نبیش میں رہ جائے گی کہ وہ جو میں نے عرض کیا تھا کسب حلال اور حفظ حلال کا فرق, تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو دین میں اوپر والے کو دیکھے اور اس کی اقتداء کرے. یعنی یہ مفتی رشید صاحب نے لکھا کہ میں اپنا چوتھا ہی حصہ اللہ کی راہ میں لگاتا ہوں. حضرت تھانوی قدس سے انہوں نے لکھا جتنا مار آتا ہے اس کا دسواں حصہ اللہ کی راہ میں لگاتا ہوں. ابھی ایک امیر آدمی وہاں ساؤتھ میں, ماشاءاللہ بہت دولت ہے, جیسے کتب خانے میں کتابیں رکھی رہتی ہے,
ایسے ان کے پیسے رکھے ہوئے ہوتے ہیں، یہ کتابیں جیسے رکھی ہوتی ہیں، امیر آدمی. ایک شیخ سے تعلق مجھے بتانے لگے کہ مجھ سے شیخ نے کہا جتنی زکات نکالتے ہو نا اتنا ہی پرسنٹیج اللہ کے لیے للہ بھی نکالا کرو، اگر مالدار آدمی نکالے تو کتنا فقیروں کا فائدہ اور اس سے جو برکت ہوتی ہے. تو دین کے سلسلے میں تو دیکھتا ہوں اوپر والے کو، یار یہ 10% نکالتا ہے چلو میں بھی آج سے 10% نکالوں گا، پتا چل گیا بعد میں یہ تو چوتھائی نکالتا ہے، چلو جتنی انکم ہوگی چوتھائی. اب یوں لگتا ہے نا میں خود تاجر ہوں، ایسا لگے ارے 20,000 5,000 ایک وقت میں ابھی نکال دو. بتایا کہ بندے تو سوچ لو تجھے 15,000 لانے کے لیے ہیں، اس طرح بھی ذہن جا رہا سوچ رہا ہے تو میرے ہے ہی تیرے نہیں ہے، تجھے اللہ نے دیے ہے کل کو اور دے گا نقصانوں سے بچائے گا. لوگ کہیں برکت کیا ہے، برکت بتاؤں کیا ہے؟ اے میرا بیٹا آج جوش سے ایکسیڈنٹ سے بچ گیا صاحب، او میرے بیٹے کا نام وہ انٹیلیجنس میں آنے والا تھا، بس وہاں ایک بندہ نکل گیا اس نے بری کرا دیا، ورنہ وہ آ جاتا، کوئی حادثہ کوئی تکلیف کوئی مصیبت پریشانی جن پر وہ آئی ہوئی ہے ان کے لاکھوں لاکھوں ہاسپٹل میں مقدموں میں کوٹ کچہری میں خرچے ہیں، تمہیں اللہ نے بچا رہا ہے. اسے برکت کہتے ہیں، تمہارے 10,000 اس کے 1,00,000 وہ 1,00,000 بھی کافی نہیں ہو رہے، تمہارے 10,000 سے کام چل رہا ہے. اور دوسرا حدیث شریف میں کہ دنیا کے سلسلے میں نیچے والے کو دیکھے، وہ بےچارا ٹھیلے پہ جاتا ہے، اس کی تو کل ٹھیلے کی جتنی مالیت ہے وہ بےچارے کی 500-1,000 روپے ہے، اور میں تو 1,000 کما رہا ہوں آسانی سے. یہ آدمی اللہ تعالیٰ سے شکر گزار بھی لکھتے ہیں اور صبر والا بھی لکھتے ہیں. صبر والا کیوں لکھتے ہیں؟ نیچے والے کو دیکھا اس نے تو اس لیے شکر گزار ہو گیا، نیچے والے کو دیکھا، اوپر والے کو نہیں دیکھا. اگر اوپر والے کو دیکھتا تو دل میں ذرا الجھن آتی. اور جو شخص دین کے سلسلے میں نیچے والے کو دیکھے اور یو کہے ایٹ لیسٹ چلو آئی ایم ڈوئنگ سم تھنگ، یہ نیچے والے کو، اور دنیا کے سلسلے میں اوپر والے کو، ارے یار اس کی سپر مارکیٹ کی سیل تو مجھے پتہ چلا ہے 100,000 روزانہ ہے اور میری تو 50 ہی ہے. اور حدیث شریف میں کیا پیارے الفاظ ہے، فاسی کا علامہ خاتم ہوں، جو اسے چھوٹ گیا افسوس کر رہا ہے، ارے یار کاش اتنا مل جائے، نیند نہیں آ رہی، ٹینشن کیا کروں جس سے میری بھی روزانہ کی سیل جو ہے 100,000 ہو جائے. اور دین کے سلسلے میں نیچے والے کو دیکھتا ہے تو حدیث شریف میں لم یکتبہ اللہ شاکرًا ولا صابرًا، اللہ نے اس بندے کو شاکر لکھتے نہ صابر، یہ بیچارہ پریشان ہی گزر جاتا ہے، ساری عمر اس کی پریشانی میں گزر جاتی ہے. تو جو اس طرح زندگی گزار رہا ہو پہلے نمبر پر میرے بھائیو، یہ ہے کہ قصبے حلال کر رہا ہے، سکون سے کما رہا ہے، دین کے کام میں لگا ہوا ہے. اور جو دوسرے انداز سے وہ حرص سے حلال میں لگا ہے، حرص اس کے دل کو حرص لگی ہے. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، جو کچھ گفتگو ہوئی ہے اللہ تعالیٰ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، قرآن کو صحیح سمجھنے کی، اس پر صحیح یقین کی، ماننے کی، دل سے پختہ یقین عزم کے ساتھ پختگی کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو وعدے ہیں اس میں ان کو بھی ماننے کی اور جو وعیدیں ہیں ان کو بھی ماننے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو اللہ تعالیٰ ایمان اسلام پر زندہ رکھے اور اللہ تعالیٰ ایمان کامل پر ہمارا خاتمہ فرمائے. اور ایک دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح ہمیں یہاں جمع فرمایا ہے اپنی محبت کی خاطر، یہ حدیث شریف میں ہے، جو اللہ کی محبت کے لیے یہاں جمع ہوتے ہیں اگر ان میں سے ایک مشرق میں ہوگا، مغرب میں، مشرق مغرب کا رہنے والا، وہ وہاں مرا ہے، انتقال ہوا، قبر وہاں بنی، وہ وہاں جمع اللہ ہو گئی ہمارے عمر دیا، اللہ ان کو قیامت کے دن اکٹھا کر دیں گے. اللہ تعالیٰ نے جس طرح خوشیوں میں، راحتوں میں، کی نعمتوں میں، اپنی یادوں میں ہم سب کو یہاں اکٹھا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے جہاں صحابہ ہوں گے، اولیاء اللہ ہوں گے، اللہ ہم سب کو اکٹھا اور جمع فرمائے. سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ شکریہ.